تو لوگ پھر تھو تھو کریں گے اور یہ لوگوں نے کیا کل مخالفین نے آپ کو ایکسپوز کیا, آپ نے خود اپنے آپ کو ایکسپوز کیا, مخالفین کیا کریں گے؟ تو پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرو اور یہ انتشار کو ختم کرو. یہ انتشار یہاں رہا تو میں ارباب اقتدار کو بھی کہتا ہوں کہ آپ نے بھی جن لوگوں پر ہاتھ رکھا ہے, میری اس بات کو نوٹ کر لیں, آئی ریپیٹ, کہ آپ نے بھی جن لوگوں پر ہاتھ رکھا ہے یہ مصنوعی ہے, یہ جینوئن نہیں ہے, یہ ملک کی تعمیر اور ترقی میں آپ کے پارٹنر نہیں بن سکتے. یہ اپنی انا اپنے مفادات کے لیے ایک اتنی بڑی تحریک, اتنی بڑی یکجہتی اور اتحاد, اس میں صرف اور صرف یہ انتشار انتشار اور انتشار ہی پیدا کر سکتے ہیں جو کہ انہوں نے کیا ہے. تو یہ جب صورتحال ہے تو مجھے آج مجھ سے نہیں رہا گیا, میں نے بھی رابطہ کیا اور میں نے سارے پرانے مایوس نظریاتی جو گھر بیٹھے ہوئے کارکنوں کو کہا کہ بھائی میں نکل رہا ہوں, یونٹ یونٹ جاؤں گا, سیکٹر سیکٹر جاؤں گا, یہ ڈسپلن کا نام لے کے اپنے مفادات کہ ڈسپلینر ڈسپلن کی خلاف ورزی میں نے کی, میں نے کرپشن کے خلاف آواز اٹھائی. مجھے ایم کیو ایم کا کوئی کارکن میری تصحیح کر دے, میری اصلاح کر دے کہ کیا کرپشن کے خلاف آواز اٹھانا غیر جمہوری بات ہے؟ کیا ڈسپلن کی نظم و ضبط کی خلاف ورزی ہے؟ کیا لوٹ مار اور بندر بانٹ کی پالیسی کو ختم کرنے کی بات کرنا, کیا احتساب کے سخت عمل کو پارٹی میں جاری کرنا, یہ ساری باتیں کیا ڈسپلن کی خلاف ورزی ہیں؟ کراچی میں فاروق ستار پریس کانفرنس کر رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ پہلے ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا ہے اور یہ بھی کہا کہ آپ نے جن لوگوں پر ہاتھ رکھا ہے وہ ملک کی تعمیر اور ترقی کے لیے بہتر نہیں. یہ تھی اب تک کی تازہ ترین